وزیرہ مراد مالی میں آل پارٹیز کے رہنما اور کارکنوں کے گرفتاری کے خلاف شہر میں مکمل شٹر ڈاؤن ہڑتال، تمام کاروباری مراکز بند، عوامی مسائل کے حل اور ڈپٹی کمشنر نصیر آباد کے خلاف احتجاجی ریلیوں دھرنے کے باعث آل پارٹیز کے رہنماؤں اور کارکنوں کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا۔ سردار زادہ، غلام رسول عمرانی، میر بلال صادق عمرانی سمیت تمام رہنماؤں اور کارکنان نے سٹی تھانہ پیش ہو کر گرفتاری دی۔ آل پارٹیز کی کال پر شہر میں مکمل شٹر ڈاؤن ہڑتال رہا، تمام کاروباری مراکز بند رہے، پولیس ناخوشگوار حالات سے نبٹنے کے لیے الرٹ رہے، لوگوں کو ہڑتال کے باعث شدید مشکلات اور تکلیف کا سامنا رہا۔